बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। पार्लियामेंट से बराह रास्त तमाम तर सूरत हाल आपके सामने रखूँगा कि आइनी तरमीम बिल का ऊँट अब अपनी जगह पर बैठ चुका है। बिलाखिर आइनी तरमीम बिल को मंजूर कर लिया गया है और अब अगली बारी है कौमी असम्बली की कि आज जिस तरह से ये पार्लियामेंट के ऊपर उस इमारत पे एक कलमा लिखा हुआ है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, आज इस कलमे का भी पास नहीं रखा गया। जिस तरह से आज हुकूमत ने खुली हुंडागर्दी की, आज जिस तरह से जो है वो ताकत का बेदरेग इस्तेमाल किया गया कि हुकूमत के पास जब सेनेट में 2/3 अक्सरियत मौजूद नहीं थी तो उस वक्त आज सेनेट के अंदर हुकूमत ने आइनी तरमीम बिल मंजूर कर लिया है। सबसे पहले मैं आपके सामने इस वक्त पार्लियामेंट की सूरत हाल रखूँगा कि मेरे लेफ़्ट साइड पर पुलिस की भारी नफरी मौजूद है, FC रेंजर्स, इस्लामाबाद पुलिस, और यहाँ पर पुलिस की भारी नफरी मुख्तलिफ गाड़ियों में आई हुई है, प्राइवेट गाड़ियों के अंदर भी आई हुई है। और मेरे राइट साइड के ऊपर भी आप देख सकते हैं, मेरे पीछे भी आप देख सकते हैं कि इस वक्त FC की जवानों ने अपना महाज जो है वो संभाला हुआ है। रेड जोन मुकम्मल तौर पर रेड अलर्ट था, उसकी कनेक्टिविटी को बंद कर दिया गया और बड़ी मुश्किल थी पार्लियामेंट तक पहुंचने के लिए। अब जनाब जो खबरें मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं कि आइनी तरमीम बिल के हवाले से जो आज हुकूमत की जानिब से शब खून मारा गया है, आइन तोड़ा गया है, कहां कहां पर हुकूमत ने आज शब खून मारा और कौन कौन से क्लॉजेस जो हैं वो जनाब आज हुकूमत ने उसको मंजूर करवाया है, ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखूँगा और किस तरह से हुकूमत ने बारीक वारदातें भी डाली हैं। और फिर दूसरी जानिब जस्टिस अमीनुद्दीन, ये एक इनके ऊपर आप सवालिया निशान लगाएं कि जो सीनियर मोस्ट जज हैं वो तो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं, उन्हीं को चीफ जस्टिस होना चाहिए। अब जस्टिस अमीनुद्दीन का नाम गर्दिश करना शुरू हो चुका है। ये मामला और माजरा क्या है और उसके बाद क्या होगा, अब सुप्रीम कोर्ट क्या करेगी, जस्टिस मंसूर क्या करेंगे और अब सबके अंदर PTI क्या करेगी, इस हवाले से भी बहुत बड़ी ब्रेकिंग है जो आपके सामने रखूँगा। लेकिन अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, आज हुकूमती अरकान 65 वोट पड़े इस तरमीम के हक़ में, जिसमें आपने देखा कि एक वोट ज़्यादा पड़ा, 64 वोट चाहिए हुए थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अगवाशुदा सेनेटर्स थे, 2 अगवाशुदा सेनेटर्स थे, एक तैमूर सलीम और डॉक्टर ज़रका तैमूर, उनको सेनेट में नहीं लाया गया। वो उसके बगैर ही ये तरमीम जो है वो उसको मंजूर करवा लिया गया। मौलाना फजल रहमान की जमात ने इस तरमीम के हक़ में वोट दिए। ज़ाहिर है वो मजबूर थे, अगर वो इस तरमीम के हक़ में वोट ना देते तो हुकूमत अपना मुसवदा पेश कर देती और उस पर फिर फौजी अदालतों का क़याम, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट्स, और फिर यूँ एक नई जंग का आगाज़ हो जाता। तो JJP ने आज जिस तरह से अहम तरीन किरदार अदा किया, PTI ने फ्लोर ऑफ द हाउस पर खड़े होकर ये कहा कि हम मौलाना फजल रहमान का शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन्होंने अपना मुसवदा मंजूर करवाने में बड़ा कलीदी किरदार अदा किया है। एक चीज़ ये है। दूसरा ये कि जब BNP के 2 सेनेटर्स आज जनाब लाए गए, रांझू साहब और दूसरे जनाब जो हैं वो नसीमा एहसान साहिबा, वो आज नकाब पोश लोग उनको यहाँ पर लाए। वो कौन लोग थे, ना वो सियासतदान थे, ना उनका सिक्योरिटी से कोई ताल्लुक था। बड़े घबराए हुए, परेशान, रोने वाली उनकी शक्ल थी कि जिस तरह से इनको लाया गया वो सब कुछ आपके सामने। रोनू साहब जो हैं वो डायलिसिस के ऊपर थे, वो इस्लामाबाद के हॉस्पिटल में थे, वो वहाँ से लाया। और फिर दूसरी जानिब नसीमा एहसान साहिबा जो है, उनकी एक बेटे को अगवा कर लिया गया था और फिर जनाब ये सारी सूरत हाल थी। लेकिन 2 वोट इनकी जानिब से जो है वो डाले गए हैं। अब आइनी तरमीम बिल जो है उसको जनाब मंजूर किया गया। PTI के MNS जो हैं उनको सेनेट हॉल में जाने से रोक दिया गया। राणा सांवला और अटॉर्नी जनरल भी सेनेट हॉल में मौजूद थे और अपोजिशन इत्तेहाद ने उसके ऊपर आवाज़ उठाई कि जनाब इनको यहाँ पर नहीं होना चाहिए, इनको यहाँ से निकाल देना चाहिए। तो उस सब के अंदर फिर हुकूमती अरकान ने कहा कि आइन के मुताबिक आप इनको यहाँ से नहीं निकाल सकते। फिर शोर शराबा हुआ। अब जनाब जो खबरें मेरे पास मौजूद हैं कि इसके बाद होगा क्या, सेनेट के अंदर ये बिल पे मंजूर हो चुका है। अगला मरला है कौमी असम्बली का। कौमी असम्बली में हुकूमत को आइनी तरमीम के लिए तकरीबन 224 वोट दरकार हैं। इस वक्त हुकूमत के पास JJP के बगैर 225 अरकान की हिमायत हासिल है और मौलाना की जमात की हिमायत के बाद ये तादाद 233 हो जाएगी। 225 आप ये सोच रहे होंगे कि किस तरह से, कि इस वक्त नून लीग के पास 111 वोट हैं कौमी असम्बली में, पीपल्स पार्टी के पास 69 का फिगर है, MKM के पास 22 सीटें, काफ लीग के पास 5 सीटें और IPP के पास 4 सीटें हैं, मुस्लिम ज़िया के पास 1 और बाप पार्टी के पास 1, नेशनल पार्टी के पास 1 और PTI के जो 11 मेंबरान कौमी असम्बली हैं उनको उठाया गया है। वो उनका राब्ता मुनक़ता है। दैन कुरैशी और दीगर लोग, रियाज फतियाना,
اور بہت سارے لوگ ہیں. تو یہ کل اگر قومی اسمبلی میں اگر آج ہی یہ بل پیش کیا جاتا ہے، کل پیش کیا جاتا ہے، جب بھی پیش کیا جاتا ہے، تو حکومت وہاں بھی 2/3 اکثریت پوری کر کے بیٹھی ہوئی ہے. لیکن جناب اب اس ساری صورتحال کے اندر اب جو اس کے اندر ساری وارداتیں ڈالی گئی ہیں وہ آپ کے سامنے میں 1 بائی 1 جو ہے وہ رکھ دیتا ہوں. 4 سینیٹرز نے اس بل کے مخالف ووٹ ڈالا، جس میں علامہ ناصر عباس جعفری، حامد خان، علی ظفر اور اون عباس بپی. اب جو چیف جسٹس کی مدت ملازمت ہے اس کو 3 سال مقرر کر دیا گیا ہے. اب یہ عمر حد کا تعین نہیں ہوگا. اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ کیا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن ہو گئی ہے؟ یہ بالکل نہیں ہوئی. قاضی فائز عیسیٰ صاحب اپنی نوکری پوری کریں گے، وہ گھر چلے جائیں گے. اس کا اعلان فلور آف دا ہاؤس پر کھڑے ہو کر وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب نے بھی کر دیا. لیکن جناب آنے والا جو اگلا چیف جسٹس ہوگا وہ کون ہوگا؟ اب اس کے اندر جناب ایک خفیہ واردات جو ہے وہ ڈالی گئی ہے. ایک جو مسودہ آج حکومت نے پیش کیا ہے اس میں ایک کلاز ہے جس میں حکومت نے بڑی واردات ڈالی ہے. جسٹس امین الدین کے حوالے سے خبر ہے، اور پھر آپ کو بتاؤں گا کہ اب جسٹس منصور کا گروپ، سپریم کورٹ آف پاکستان، وکلا اور پی ٹی آئی جو ہے وہ کیا کرے گی. اب اس میں جو آئینی ترمیم ہوئی ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر جسٹس عائشہ افریدی، اب ظاہر ہے اس آئینی ترمیم کے مطابق ججز کا پینل جائے گا اور ججز کا 3 رکنی ججز کا پینل ہوگا، اس میں سے حکومت ڈیسائیڈ کرے گی اور یہ ایک جو ہے وہ کمیٹی بنائی جائے گی. نیا جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ اس کو بنا دیا گیا ہے. اس میں اٹارنی جنرل بھی ہوں گے اور دیگر لوگ ہوں گے، سینٹ سے، قومی اسمبلی سے، اس میں ریٹائرڈ جج اور سارے مل کر جو ہے وہ نئے چیف جسٹس کا تعین کریں گے. تو ایک پینل بنایا گیا، 3 ججز کا پینل جائے گا، اس میں سے یہ فیصلہ ہوگا کہ کس کو ہم نے چیف جسٹس آف پاکستان لگانا ہے. تو سب کے بعد اب اگر جسٹس عائشہ افریدی کو حکومت نامزد کرتی ہے کہ ہم نے ان کو جو ہے وہ چیف جسٹس لگانا ہے. اب آپ کو پتہ ہے کہ دھونس دھمکیوں سے سارا کچھ ہو رہا ہے، نظام انصاف کے سب کچھ سامنے ہے. تو جسٹس عائشہ افریدی بالفرض وہ انکار کر دیتے ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی جو اس کلاز میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اس کے بعد جو ہے وہ آنے والے جو اگلے سینئر موسٹ جج ہوں گے وہ جناب اپوائنٹ ہو جائیں گے. تو اب جسٹس امین الدین کا نام جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے کہ ان کو بھی اس طرح سے سارا کچھ کیا جا سکتا ہے. تو اس سب کے بعد حماد اظہر کی جناب ٹویٹ آئی ہے. حماد اظہر صاحب کہتے ہیں کہ ترامیم میں مقتدرہ کو جلدی اس لیے ہے کہ غازی فائز عیسیٰ کے بعد سپریم کورٹ کو فوراً دوبارہ کنٹرول میں لانا ہے اور 8 فروری کا بھونڈا فراڈ، اس کے بعد کوٹ پتلی تماشا جو ہے اس کو زمین بوس کر دیا جائے گا. دیکھیں آپ کمرے میں بیٹھ کر بہت سارے تجزیے کر سکتے ہیں. حماد اظہر صاحب اس وقت ہمیں گراؤنڈ میں نظر نہیں آ رہے. پی ٹی آئی کی تمام قیادت جو ہے وہ ان سے مخالفت کر رہی ہے کہ آپ جو ہیں وہ گھر سے بیٹھ کر انقلاب کا نعرہ تو لگاتے ہیں لیکن آپ ہمیں گراؤنڈ پر نظر نہیں آ رہے. تو ایک چیز یہ ہے. دوسرا یہ کہ جناب اس وقت جو صورتحال ہے کہ اگر حکومت یہ کرتی ہے کہ 3 رکنی ججز کا پینل اور پھر جسٹس عائشہ افریدی صاحب جو ہیں وہ جناب ان کو آپ اپوائنٹ کر دیتے ہیں، پھر اگر وہ نہیں بنتے تو جسٹس امین الدین صاحب ہیں. تو اس سب کے بعد پھر ہوگا کیا؟ پھر خبریں چلنا شروع ہوئیں کہ ججز انکلیو کے اندر جو ہے وہ کچھ مشاورت ہوئی. جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ جو ہے وہ آپ کو پتہ کہ ایبسولوٹ میجورٹی جو ہے وہ موجود ہے. تو اس کے اندر جناب معاملہ یہ ہے کہ پھر جو 26 اکتوبر ہے وہ بہت اہم ہوگا. 24 اکتوبر کو قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ گھر چلے جائیں گے، ان کی ریٹائرمنٹ، ان کی مدت ملازمت جو ہے مکمل ہو جائے گی، اس میں ایکسٹینشن نہیں ہوئی ہے. تو پھر 25 اکتوبر کو نیا چیف جسٹس ہوگا. اب یہاں پر ساری گیم پھنسی ہوئی ہے. کیا جسٹس منصور علی صاحب جو ہیں وہ چیف جسٹس بن جائیں گے یا پھر جسٹس عائشہ افریدی یا پھر جسٹس امین الدین صاحب؟ اگر یہاں پر جسٹس امین الدین صاحب کو لایا جاتا ہے پھر 26 اکتوبر کو ہو سکتا ہے جو ججز کی مشاورت ہوئی ہے کہ یہاں پر ایک عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ چیف جسٹس کی جو تقریب برداری ہوتی ہے وہ ایوان صدر میں ہوتی ہے، یہاں بالکل قریب ہے. تو پھر ہوگا یہ کہ 26 اکتوبر کو آپ سپریم کورٹ کے اندر ایک تقریب برداری دیکھ سکتے ہیں جس میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو ہیں ان کی حلف برداری ہو جائے. تو اب یہ معاملہ پھنسا ہوا یہاں پر کہ لیٹس سی کے معاملہ کس جانب جائے گا. اور آج سینٹ کے اندر بیرسٹر علی ظفر صاحب نے تقریر کی. انہوں نے کہا کہ جو آئین عوام کی رضامندی سے نہیں بنتا، اپنی موت آپ مر جاتا ہے. لوگوں کے بیوی بچے بہنیں اور بھائیوں کو اٹھا کر لوگوں کو خرید کر زدوکوب کر کے ووٹ لینا، ظلم ڈھا کر ووٹ لینے کا عمل اتفاق رائے نہیں ہے. لیکن آج چونکہ پاکستان تحریک انصاف نے اس کی مخالفت کی تو وہ پھر سینیٹرز جو ہیں ان کے وہاں سے نکل گئے اور پھر ووٹنگ کا عمل شروع ہوا. 65 ووٹ اس ترمیم کے حق میں پڑے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ اب نیا سپر اوور کا کھیل شروع ہوا ہے. قومی اسمبلی کے اندر یہ ترمیم آئے گی، اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ جناب سپریم کورٹ سے کیا جو ہے وہ صورتحال بنتی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور اس ٹائم کا اپنے لازمی حل رکھ رہے ہیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.